لا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. أعوذ بالله من الشيطان اللئيم الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. میرے انتہائی محترم معظم معتشم حضرات گرامی، جڑے روشن چہرے میرے سامنے تشریف فرما، میں فقیر دی حسب عادت حسب معمول مؤدبانہ درخواست ہے کہ مومنین مومنات حاضرین حاضرات جتھے جتھے تشریف فرما ایک بار پورے خشوع و خضوع دے نال، شوق اور شغف دے نال، محبت خلوص عشق اور جذبات دا مظاہرہ کردی ہوئی پورے بلند آواز دے نال مل جل کے ہم نوا ہو کے سرکار آل بیت اطہار دی پاک ذات تے ایک چھلک دی ہوئی صلوات پڑھو، پیارے دوستو قطن سوالت کا سبب نہیں بننا چاہتا، میں صمیم قلب کو ممنون متشکر ہوں۔ عزیز محترم برادر معظم جناب شہید طلعت حسین شاہ، میاں خلیق الزمان صاحب اور دیگر جتنے بھی منتظمین اس مجلس سے آزاد ہیں، انہوں نے میں نو فقیر نو چھٹا نور شاہ اور گرد و نواح دے معزز مومنہ دے چہرے دا دیدار دا شرف حاصل کرنے دا موقع فراہم کیتا ہے۔ میں ایک وقت دو عبادتاں کرن دا قائل ہاں، پہلی عبادت ذکر آل بیت کر کے جتنی میری استطاعت ہے جتنی میری توفیق ہے، اور دوسری عبادت مومن دے چہرے دا دیدار کر کے۔ اے میں خوش آمدن گل نہیں کر رہا کہ میرے نزدیک ممبر حسین تے بیٹھ کے خوش آمد کرنا فعل یزید ہے۔ سید فقیر دا طالبان شریفان دی اولاداں علماء دیا گودیاں پرشبان دی سعادت حاصل لی، مراد ہے کہ میں مجلس دے ہمیشہ مجموعی وقار نو پیش نظر رکھنا، بانیان دی ضرورت مجلس مجموعی وقار، اس حوالے دے نال جڑا میرا کردار ہے میں ادا کرنے دی کوشش کرنا۔ زیادہ طوالت دا سبب قدم نہیں پڑنا، فجر تو مصائب بھی جاری ہے، میں نے فرمایا تھوڑی جی تبدیلی بھی ہو جائے گی، تو میں ایک شعر تو اپنی گفتگو کا آغاز کر رہا ہوں، بہت جلدی قصیدے نکلا جا رہے ہیں۔ تو عرض کر رہا ہوں کہ منزل کی آرزو ہے تو رہبر تلاش کر، بہت مہربانی، بہت خوبصورت اجتماع ہے، جاگ رہا اجتماع، بیدار اجتماع ہے، اس سے مناسب نہیں کوئی زیادہ وضاحت کرنا یا زیادہ۔ بسم اللہ پیر مہدی شاہ زینت مجلس، کہ منزل کی آرزو ہے تو وجہ میرے پاس بابا جی نے جگہ دیو بڑی عزت نال بڑے احترام نال بیٹھن، منزل کی آرزو ہے تو رہبر تلاش کر، ارے مل جائے گا خدا در حیدر تلاش کر۔ منزل کی آرزو ہے تو رہبر تلاش کر، مل جائے گا خدا در حیدر تلاش کر۔ اور جڑے شعر میں تھوڑے ذہن محفوظ کرنا چاہنا، اے میں مل میں بڑا پسند ہے، اس نے بڑا اپیل کیتا ہے،
کہ کملی بھی سیاہ تے رات بھی سیاہ، کملی بھی سیاہ تے رات بھی سیاہ۔ بات کر رہے ہیں کہ کملی کملی سیاہ رات میں کیا آئے گی نظر، ارے جس میں ہے پانچ نور وہ چادر تلاش کر رہے ہیں۔ میرے معزز حضرات جڑے میرے سامنے تشریف فرما بیٹھے ہیں مجلس دی زینت گالے، جنہاں روحانی شخصیات نے میری تربیت فرمائی ہے، میں ایک نظریاتی انسان ہوں، جنہاں روحانی شخصیات نے میری تربیت فرمائی ہے انہوں نے کچھ ہدایات جنہاں پہ عمل کرنا میں اپنے دین دا حصہ تصور کروں، اور میری کچھ زبان جس کو تسی لینگویج آخدے ہو، زبان بھی موجودہ دور دے روایتی ذاکرین تو ذرا مختلف ہے۔ میں ایک مصرع ایک شعر میں نے ملیا خلیق الزمان صاحب تشریف فرمانے بابا جی دلت صاحب بھی تسی تشریف لیا، ایک میں شعر پیش بات سے شعر پیش کرنا دور تک پہنچانے اور پھر قصیدہ پڑھنا، تب یہ جوڑا ہی ہے۔ ایک شعر کسے شاید تھا، میں نہیں علم کیوں کہوں نے لکھنا، لیکن بڑا ہی جینیس بڑا ہی خوبصورت وہ شاعر ہے جس نے ایک محاورے دا اتنا خوبصورت استعمال کیتا ہے جس نے منو بہت اپیل کیتا، اس دے واسطے ایک دلیل اس نے کسے غلطی پیش کی تھی، ایک محاورہ ہے سر اٹھانا، بھئی فلاں بندے دیا کہ کوئی کون سر اٹھا سکتا ہے، یہ محاورہ ہے۔ میں نے وہ شعر ملیا بڑا اس نے اپیل کیتا، میں اس شعر نو تہاڈے تک پہنچان واسطے میں اس نے پہلے دو لائنہ خود جڑ دیتی ہوں، تو اس نو ایک میں روائی دی شکل کدے دی شکل بنا دیتا تاکہ وہ خیال دھیڑا اچھے طریقے نال تہاڈے ذہن میں محفوظ کر سکا۔ تو مصرع چھوڑنا پہلے میں سمجھاواں گا، میں شور تے ہنگامے دا قائل نہیں، بے مقصد شور دا قائل نہیں، جتھے میں نتیجہ پیش کراں صرف میری یہ خواہش ہوندی کہ جو کچھ میں عرض کراں اس نو ذہن چ محفوظ فرماؤ، استفادہ کرو، اور جس وقت میں نتیجہ پیش کراں تے پھر بولو انج دی میں بولن دا حق۔ بابا جی ایک لفظ میں استعمال کیتا ہے شاہ ممکنات، شاہ ممکنات تو میری مراد ہے امام حسین علیہ السلام، ممکنات دا بادشاہ۔ ہن توجہ رکھنا، پہلا شعر قطعے دا چار مصرے تے مشتمل ہوندا ہے قطع یا روائی، پہلا شعر میں تہاڈے ذہن محفوظ کرنا تاکہ جیڑا دوسرا اور نتیجہ دا شعر ہے وہ تہاڈے دل تک پہنچے، اس تو رسائی حاصل کرو، لطف اندوز ہو۔ تو میں عرض کر رہا ہوں کہ وہ جس پہ وزن شہ ممکنات ہو سکتا، میں پھر دور آ رہا ہوں اجے نامکمل لکھا رہا ہوں پریشان نہیں ہوں، وہ جس پہ وزن شہ ممکنات ہو سکتا کسی کی فکر بھی میزان وہ بنا نہ سکی۔ اجے بھی میں گل سمجھانا مقصود ہے، میزان میں نے ترکڑی ترازو جس سے کچھ ہے تولی جائے، تو میں عرض کرنا مقصد ہے کہ زندگی دے کائنات کوئی بھی فکر ایسی نہیں کہ جیڑی ایسا ترازو یا تکڑی ایجاد کرے جس سے میرے تیرے کائنات دے مرشد حسین دا وزن ہو سکے۔ اور دوسرا شعر پیش کرنا، کوئی ترازو کوئی میزان ایسا نہیں کہ جس نے میرے تیرے کائنات دے بادشاہ دا وزن ہو سکے، تو جو رکھنا وہ جس پہ وزن شاہ ممکنات ہو سکتا کسی کی فکر بھی میزان وہ بنا نہ سکی، اور کوئی اٹھائے گا سر کیا حسین کے آگے۔ آخری لائن میں
پیش کر رہے ہیں، کوئی اٹھائے گا سر؟ کیا حسین، کیا حسین کے آگے؟ ارے نبی کی ذات تو سجدے سے سر اٹھا نہ سکی، کوئی اٹھائے گا سر؟ کیا حسین کیا نبی کی ذات تو سجدے سے سر اٹھا دے سکتا؟ یار دوستو، بس میری عادت ہے، عام روایتی مجالس تمہید میری بڑی طولانی ہوتی ہے، اور بعد بے تکلف دوست مینو آکھ بھی دینے کے شاہ جی نو گلاں بھی مکاؤ تے قصیدہ شروع کرو، لیکن آج میں اس اپنی عادت نو ترک کر کے براہ راست قصیدہ خدمت یاری پیش کرنے سعادت حاصل کر لو بھی کر دو پھر بھی کر جس خوبصورتی نہ تسی شیر سماعت فرمایا نا میرا حوصلہ تسی بدا دیتا ہے، اتنا خوبصورت سماعت ہے، اتنی اعلیٰ ذوق سماعت نہ اللہ دی ذات پاک نے تعلیم مبین فرمایا ہے۔ ایک شعر ہو سنو، کیونکہ میرا موضوع یہ ہے جس سے میں گل کر، دو لفظ استعمال کیتے ہیں خیر اور شر۔ خیر علامت ہے، سمبل ہے دنیا کے ہر یعنی اچھائی نیکی دی، یعنی روشنی، اسلام، محبت، علم، یہ سب چیزاں خیر۔ اسی طرح کفر، اندھیرا، ظلم، یہ سب چیزیں شر نہیں، توجہ ہے میرے پاس ہے۔ سچ خیر ہے، جھوٹ شر ہے، اسلام خیر ہے، کفر شر ہے۔ میرا مقصد تو نہیں سمجھ گئے کہ دو متضاد نہیں، خیر ہر مثبت روشن اور پازیٹو فکر ہوئے، کردار ہوئے، عمل ہوئے، رویہ ہوئے، اس دے واسطے علامت ہے، اور شر شر برائی دے واسطے علامت ہے۔ توجہ رکھنا کہ جب خیر و شر نہیں، میں شعر اس سے پڑھ لیا کہ جس خوبصورتی نہ تسی پہلے سے سماعت کیتے ہیں، میں نے اس نے بہت متاثر کیتا ہے کہ جب خیر و شر میں دقت تفریق ہو گئی، یعنی جس وقت جٹھا کہ خیر اور شر وچ نکھیڑ نہیں ہو رہا، کفر وکھرا نہیں نظر آتا، اسلام وکھرا نظر نہیں آتا، کوئی اس میں نکھیڑن والا نہیں، برائی اور اچھائی وکھو وکھ نکھری ہوئی نظر نہیں آتی، نمایاں نہیں ہوتی، تو پھر کیا ہویا؟ جب خیر اور شر میں دقت تفریق ہو گئی، بے ساختہ حسین کی تخلیق ہو گئی۔ پیارے دوستو، بڑی حوصلہ افزائی فرمائی نے، اور اس واسطے میں اپنے شیڈول بھی بدل دیتا ہے۔ پہلے تو میں ایک عوامی جا قصیدہ رکھا ہے، لیکن میں ایک ادبی ناظم، ادب دنیا میں میری پہچان بنی ذاکری میں۔ کچھ لوگ یہ لفظ سنتے ہیں تو پھر وہ سمجھتے ہیں کہ اسی بھی یہ لفظ استعمال کریے، وہ آخر دہائیں کہ جی میں ادب پیش کر رہا ہوں، لیکن اگر انہوں نے پوچھا جائے کہ ادب دی ڈیفینیشن کی یہ دی وضاحت کرو، تو پھر وہ بیچارے کاسر نے۔ اس واسطے جڑی گل سمجھ کے کیتی جائے، پہلے خود سمجھے پھر کرے، وہ دے تاثرات بہت اچھے ہوتے ہیں۔ تو جو ہے میں تواڈے اعلی ذوق سماعت نو دیکھ کے میں ایک ایسی نظم دا انتخاب کیتا ہے،
ادبی نظم کہ جیڑی میرے تو علاوہ دو ہور شعرا جڑے تہاڈے بڑے من پسند تہاڈے مطلوب اور محبوب نے انہاں دا بھی ایک ایک شعر اس دے وچ شامل ہے کیونکہ جس وقت میاں صاحب نے زمین رکھی تے پھر ایک دوست نے سنیا تے انہیں کہا کاظمی صاحب گل اگر اجازت دیو تے ایک دو لائنہ میں بھی اس سے شامل کر لیں میں کہ ٹھیک ہے تسی بھی شامل کرو اس سے کون کون ہے میرے تو علاوہ مرحوم و مقفور ادیب دوران حضرت اختر نہیں اختر لیوٹنی اختر امام رضوی اختر امام رضوی گجر خان والے انہوں کی شخصیت اور دوسری یہ میں قصیدہ لاہور پڑھ رہا تے میرے قریب میرے تو بعد شوکت رضا نے پڑھنا میرے عزیز نے میرا وہ پیو پتر کا رشتہ ہے علمی دوستی ہے قلبی دوستی میرے قریب بیٹھا ہے اس نے سگریٹ دی ڈبی وچوں کاغذ کٹ کے تے ایک شعر لکھ کے تے میرے سامنے رکھیا کہ بابا جی میری درخواست ہے اس شعر نوں بھی اس دے وچ شامل کر لو یعنی میں انہوں کا نام لے رہا جنہیں جنہیں بھی اس وچ لائن دتی میں انہوں کا بھی نام لے رہا اس سے میں لفظ استعمال کیتا ہے ثبات ثبات میں نہیں ہمیشگی دوام ہمیشہ قائم رہنا استقلال بھی ترجمہ کر لو یعنی کہ جس چیز نوں فنا نہ ہوئے اس کو آخنے ہیں ثبات کافیہ استعمال ہے سفر توجہ رکھنا میں پیش کر رہا ہوں ہر جملے تے نگاہ دے اور سماعت فرمانا ایک ملنگ ایک مولا ایک عاشق علی تہاڈے درمیان پورے روایتی انداز جوش و خروش دے نال فرماوے نعرہ حیدری دوسرے سے جواب یکسو ہو کے ہم مہنگ ہو کے ایسا نعرہ لگاؤ جو میں نعرہ لگانا دا حق ہے رہ تبات میں کیسا سفر حسین کا ہے مسلک دا بندہ ہے جس دا حسین کس مسلک دا بندہ ہے جس دا حسین مولانا تعلق ہے اور حسین دا کس مسلک دے بندے نال تعلق ہے تو جو میرے پاس رکھنا بس دو جملے اشارہ کیتا میں شعر پیش کر رہا ہاں بھائی کسی پہ بھی کسی مسلک کی کوئی قید نہیں توجہ واسطے میں رک گیا توجہ ہاں بھائی کسی پہ بھی کسی مسلک کی کوئی قید درد مرد ہے دل اسے میں گھر حسین کا ہے اچھا بھائی آج بسم اللہ
مہربانی اج جڑی بھی مینو حیثیت حاصل ہے میں اظہار کر رہا ہوں صرف اور صرف ماتمِ حسین دا صدقہ ہے اور مینو یقین ہے جتنے چہرے میرے سامنے بیٹھے ہو سب مولت دے آزادار ہو ماتمی ہو میں قبر دے وچ سب نے جانا ہے جب احمد مرسل نہ رہے کون رہے گا جس وقت مومن ماتمی اگر یقین نہ آوے میری کان تو پلہ جا کے ویکھو 56 سال دی عمر تک مسلسل میں زنجیر زنی دا ماتمی ہوں ہوں جس وقت شعر پیش کر رہے ہیں دل ہے اس نظم دا جس وقت ایک ماتمی ادادار قبر دے وچ سی ساڈا کیتا ہے نکیر ہے نوسن آ کے مختلف قسم دے سوال کر سن میں ایک منظر پیش کر دیا ہاں بھائی فرشتے کھول کے میرے کفن کو سوچتے ہیں فرشتے کھول کے میرے کفن کو سوچتے ہیں فرشتے کھول کے میرے کفن کو سوچتے ہیں نشان درد تو ہوگا اگر حسین شیر پیش کر رہا ایک شیر بسم اللہ جیو میں جیو جیو میں مطمئن اچھا جی میں عرض کر رہا بابا مہدی شاہ جی سننا اجلا شیر پیش کر رہا اس کو کس نے شامل کیتا ہے شوکت رضا دا شیر میدان محشر دا منظر قاضی محشر بھی موجود ہے ادا دار بھی موجود نے تے عذاب منکر بھی موجود نے کسے عذاب منکر نے کوئی جملہ آکھیا تے اس وقت قاضی محشر نے جڑی گل کیتی منظر پیش کرنے شیر دی معرفت ہاں بھائی کہے گا قاضی محشر عطا کے منکر سے تمہارا زور ادھر تھا ادھر حسین کا ہے پھر آکھو بھائی اسرار دوستاں ہاں جی کہے گا قاضی محشر کے مڑ کر سے کہے گا قاضی محشر ادا کے مڑ کر سے تمہارا زور ادھر تھا ادھر حسین کا ہے آخری شیر مکتے دا پڑھن دی سعادت حاصل کر رہے ہیں مکتا جناب سبحان اللہ جناب اختر امام رضوی سبحان اللہ جناب عظمت حسین دے حوالے نال شان حسین دے حوالے دے نال ایک حدیث رسول ہے ارحر من الشمس ہے بڑی ظاہر بڑی نمایاں بڑی روشن ہے حدیث بچوں نو بھی یاد ہے کہ حسین و منی وانا من الحسین ہر خطیب نے ہر ذکر نے ہر شاعر نے اپنے اپنے خیال کے مطابق خوبصورت طریقے سے اسی تفسیر کی تھی ہے لیکن ابانی بھائی اختر امام رضوی نے جڑی دی تفسیر کی تھی اس نو میں نو بڑا اپیل کیتا ہے ہر مجمع دے ہر فرد نو اس نے اپیل کیتا ہے توجہ رکھنا ہاں بھائی حسین و منی کی تفسیر یوں کرو اختر شجر رسول کا ہے اور ثمر حسین کا ہے
ਉਧਰ ਇਹ ਹੈ ਕਿ ਮੈਂ ਮਾਹੌਲ ਦੇਖ ਰਿਹਾ ਅੱਜ ਤੋਂ ਚੰਦ ਰੋਜ਼, ਕਿਉਂਕਿ ਇਹ ਜਿਹੜੇ ਅਯਾਮ ਗੁਜ਼ਰ ਰਹੇ ਨੇ, ਸ਼ਾਬਾਨ ਰਜਬ ਔਰ ਸ਼ਾਬਾਨ, ਇਹ ਤੇ ਹੁਸਨੇ ਇਤਫਾਕ ਕੇ ਜਿਹੜੀਆਂ ਅਸਾਂ ਮਜਾਲਸ ਰੱਖੀਆਂ ਹੁੰਦੀਆਂ ਨੇ ਤਾਰੀਖਾਂ ਤੇ ਮਦਰਸੇ ਅਦਾ ਵੀ ਆਉਂਦੀ ਹੁੰਦੀ, ਔਰ ਅੱਜ ਦੀ ਮਦਰਸ ਵੀ ਮਦਰਸੇ ਅਦਾ ਹੈ। ਇਹਨਾਂ ਅਯਾਮ ਦੇ ਵਿੱਚ ਬਾਰਾਂ ਮੋਤੀ ਬਾਰਾਂ ਆਖਾ ਬਿਲਕੁਲ, ਕਿਉਂਕਿ ਇੱਕ ਅੱਛੇ ਇਲਮ ਦੋਸਤ ਹਲਕੀ ਨੇ ਫੈਸਲਾ ਕੀਤਾ ਲਾਹੌਰ ਕਿ ਜਨਾਬ ਸ਼ਹਿਜ਼ਾਦਾ ਕਾਸਮ ਦੀ ਸ਼ਾਦੀ ਰਚਾਈ ਜਾਏ, ਕਿਉਂਕਿ ਉੱਥੇ ਜੋ ਮਾਹੌਲ ਵੀ ਹੈ, ਲੋਕ ਤਿਆਰ ਹਨ, ਜ਼ਿਹਨ ਉਹਨਾਂ ਦਾ ਇਹ ਬੜਾ ਇਸਦੇ ਦਖਲ ਹੁੰਦਾ ਇਸ ਗੱਲ ਦਾ। ਜੀ ਬਿਲਕੁਲ, ਉਹਨਾਂ ਦਾ ਜ਼ਿਹਨ ਆ, ਉਹਨਾਂ ਦੀ ਡਿਮਾਂਡ ਆਈ, ਉਹਨਾਂ ਦਾ ਮੁਤਾਲਬਾ। ਚੰਦ ਦਿਨ ਪਹਿਲੇ ਉਹਨਾਂ ਮੈਨੂੰ ਫਰਮਾਇਆ ਕਿ ਸ਼ਹਿਜ਼ਾਦੇ ਕਾਸਮ ਦਾ ਸਿਹਰਾ ਮਹਿੰਦੀ ਉਹ ਪੜੀ ਜਾਏ। ਮੈਂ ਢੂੰਡਦਾ ਰਿਹਾ ਕੋਈ ਐਸੀ ਬੰਦਿਸ਼ ਮਿਲੇ, ਕੋਈ ਐਸੀ ਆਵਾਜ਼ ਹੋਵੇ, ਐਸੇ ਅਲਫਾਜ਼ ਮਿਲ ਜਾਣ ਕਿ ਜੇ ਕੁਛ ਉਹਨਾਂ ਨੇ ਡਿਮਾਂਡ ਕੀਤਾ, ਜਿਹੜਾ ਉਹਨਾਂ ਦਾ ਮੁਤਾਲਬਾ ਹੈ ਜਾਂ ਜਿਹੜਾ ਉਹ ਚਾਹੁੰਦੇ ਨੇ ਮਾਹੌਲ ਕ੍ਰੀਏਟ ਹੋਵੇ, ਮਾਹੌਲ ਬਣੇ, ਉਹ ਬਣ ਜਾਏ। ਮੈਂ ਇਸ ਦਰਬਾਰ ਦੀ ਇੱਜ਼ਤ ਦੀ ਕਸਮ ਉਠਾ ਕੇ ਆਖਣਾ ਕਿ ਨਫਸਿਆਤੀ ਤੌਰ 'ਤੇ ਮੈਂ ਜ਼ਰਾ ਪਹਿਲੇ ਦਿਨ ਦਬਿਆ ਦਬਿਆ ਰਿਹਾ ਕਿ ਪਹਿਲੀ ਦਫ਼ਾ ਲਿਖਿਆ, ਪਹਿਲੀ ਦਫ਼ਾ ਅਜੇ ਜ਼ੇਰੇ ਮਸਕੇ, ਅਤੇ ਕੁਛ ਖੁਦ ਇਤਮਾਦੀ ਇਨਸਾਨ ਦੀ ਉਸ ਵਕਤ ਪੈਦਾ ਹੁੰਦੀ ਹੈ ਜਿਸ ਵਕਤ ਦੋ ਚਾਰ ਵਾਰ ਕੋਈ ਚੀਜ਼ ਉਹ ਪੇਸ਼ ਕਰ ਦਿੰਦਾ ਹੈ ਅਤੇ ਫਿਰ ਉਸਦੇ ਨਤਾਇਜ ਸਾਹਮਣੇ ਆਉਂਦੇ ਨੇ ਅਤੇ ਫਿਰ ਉਸਨੂੰ ਖੁਦ ਇਤਮਾਦੀ ਹੁੰਦੀ ਹੈ। ਲੇਕਿਨ ਮੈਂ ਇਸ ਦਰਬਾਰ ਦੀ ਇੱਜ਼ਤ ਦੀ ਕਸਮ ਉਠਾ ਕੇ ਆਖਣਾ ਕਿ ਮੈਂ ਸ਼ੁਰੂ ਕਰਦਾ ਗਿਆ ਅਤੇ ਮੈਂ ਲੋਕਾਂ ਨੂੰ ਜਿੱਛਾ ਹੈ ਰੋਂਦੀਆਂ ਅੱਖਾਂ ਨਾਲ ਇਸਦਾ ਇਸਤਿਕਬਾਲ ਕੀਤਾ ਹੈ। ਖੁਸ਼ੀ ਦਾ ਹੋ ਖੁਸ਼ੀ ਦਾ, ਲੇਕਿਨ ਰੋਂਦੀਆਂ ਅੱਖਾਂ ਨਾਲ, ਕੋਈ ਇਤਨੇ ਯਾਨੀ ਜਜ਼ਬਾਤੀ ਹੋਏ ਨੇ ਲੋਕ। ਹੁਣ ਇਹਨਾਂ ਦੇ ਇਹ ਮੇਰੇ ਭਾਈ ਨੇ ਬਾਬਾ ਸੈਯਦ ਅਸਨਾਦ ਕਾਦਮੀ ਸਾਹਿਬ, ਇਹਨਾਂ ਦੇ ਸ਼ਹਿਜ਼ਾਦੇ ਬੇਟੇ ਵੀ ਉੱਥੇ ਕਿਤੇ ਮੌਜੂਦ ਆ, ਉਹਨਾਂ ਬੜਾ ਦਬਾਓ। ਹਾਂਜੀ ਮੌਜੂਦ, ਇਹਨਾਂ ਦੀ ਉਹ ਨਜ਼ਮ ਸੁਣੀ ਹੈ ਅਤੇ ਮੇਰੇ ਵਾਸਤੇ ਹੁਕਮ ਹੋਇਆ ਕਿ ਮੈਂ ਨਜ਼ਮ ਪੇਸ਼ ਕਰਾਂ। ਤਵਜੋ ਰੱਖਣਾ, ਦੇਖੋ ਮੈਂ ਇਸ ਦੇ ਵਿੱਚ ਚਾਹਿਆ ਕਿ ਉਹ ਮਾਹੌਲ ਕ੍ਰੀਏਟ ਹੋਵੇ, ਮਾਹੌਲ ਬਣੇ ਜਿਹੜਾ ਉਸ ਵਕਤ ਦਾ ਮਾਹੌਲ ਹੈ ਜੋ ਉਹ ਚਾਹੇ। ਕਾਸਿਮ ਦੀ ਸ਼ਾਦੀ ਔਰ ਮੈਂ ਹਿੰਦੀ ਔਰ ਸੰਸਕ੍ਰਿਤ ਦੇ ਅਲਫਾਜ਼ ਜ਼ਿਆਦਾ ਇਸ ਵਾਸਤੇ ਇਸਤੇਮਾਲ ਕੀਤੇ ਨੇ ਕਿ ਉਹਨਾਂ ਦੇ ਵਿੱਚ ਬੜੀ ਨਰਮੀ ਹੁੰਦੀ ਹੈ, ਲਫ਼ਜ਼ ਜਿਹੜੇ ਨੇ ਸਖਤ ਨੇ, ਤਨ ਮਨ ਪ੍ਰੀਤ ਬਾਲਮ ਸਾਂਬਲ, ਔਰ ਇਸੇ ਵਾਸਤੇ ਗੀਤ ਵੀ ਉਹਨਾਂ ਵਿੱਚ ਹੀ ਲਿਖੇ ਜਾਂਦੇ ਨੇ। ਜਿਸ ਤਰ੍ਹਾਂ ਸਾਡੀ ਪੰਜਾਬੀ ਦੀਆਂ ਲੋਕਲ ਜ਼ਬਾਨਾਂ ਵਿੱਚ ਸਭ ਤੋਂ ਸ਼ੀਰੀ ਅਤੇ ਲਚਕਦਾਰ ਜ਼ਬਾਨ ਹੈ ਸਰਾਇਕੀ, ਇਸ ਵਾਸਤੇ ਅਸੀਂ ਉਸੇ ਮਸਾਇਬ ਵੀ ਪੜ੍ਹਨੇ ਹਾਂ, ਸਾਰਾ ਕੁਛ ਉਸੇ ਬੜਾ ਦਰਦ ਹੈ। ਇਸੇ ਤਰ੍ਹਾਂ ਹਿੰਦੁਸਤਾਨ ਦੀਆਂ ਜ਼ਬਾਨਾਂ ਜਿਹੜੀਆਂ ਨੇ ਲੋਕਲ, ਉਹਨਾਂ ਦੇ ਵਿੱਚ ਸੰਸਕ੍ਰਿਤ, ਔਰ ਇਸ ਦੇ ਵਿੱਚ ਬਹੁਤ ਖੂਬਸੂਰਤੀ ਹੈ, ਇੱਕ ਨਰਮੀ ਹੈ, ਲਫ਼ਜ਼ ਮੈਂ ਇਸਤੇਮਾਲ ਕਰਨਾ ਗੱਲ ਕਬੂਲ ਉਫਤਦ ਹੈ ਇਸ ਦਾ ਸ਼ਰਮ। ਤਵਜੋ ਫਰਮਾਣਾ, ਮੈਂ ਅਦ ਕਰ ਰਿਹਾ ਹਾਂ ਜੀ, ਬਿਸਮਿਲਲਾ ਜੀ, ਬਿਸਮਿਲਲਾ। ਕੋਈ ਭਾਗ ਜਗਾਏ ਬਾਗ ਜਗਾਏ ਹਸਨ ਕੇ ਲਾਲ ਕੀ ਸ਼ਾਦੀ ਹੈ ਜਗਾਏ
شامل شامل خوشیوں کی آزادی ہے بادل اس زبان آخر بدروا وجہ ہے اور میں دی جگہ ماں استعمال کرتے میں استعمال کیتا ہے یعنی بادل میں بدروا ماں بدروا ماں استعمال کیتا ہے تو جو رکھنا ہاں بھائی جیسے بدروا ماں چمکے پیش کر رہا چونکہ قدم ماحول نے اجازت نہیں دیتی لیکن تو نے حکم دیتا میں پیش کر رہا دوسرا اور آخری شیر ہاں بھائی باراتیوں میں میں بہت جلدی ممبر حوالے کرنا چاہتا ہوں
اپنے برادر عزیز زبانی صاحب دے بھائی تسلی نال پڑھو جی سبحان اللہ مولا سلام جنت اس کائی جی ایک چیز ربانی خصوصاً دل خصوص تو ہے بس بلا موم سارے بس جی بھائی جڑا تسا قصیدہ پڑھے نا جی سمجھ نہیں آیا میں تے اے پڑھنا چاہی نہیں رہا لیکن ماحول ہوندا ہے یعنی جتھے میں پڑھیا اتھے روندیاں اکھاں نال چیخو پکار سے سنیا گیا لیکن اے کہ اتھے ایک طبیعت اس پاسے مائل آئی اور انہوں نے مطالبہ ہاں ماحول اس گل دی اجازت دی ماحول بڑی چیز ہے بہت خوبصورتی نہ تسا سنے میری توقع تو بالا تسا سنے میں پوری طرح مطمئن نہ مولا تہاڈے ذوق و سلامت نو ذوق سماعت نو زیادہ بلند فرمائے لیکن ہن میں تہاڈی طبیعت واسطے ایک ایسی چیز نئی ایک مشکل بندش نو لفظ عطا کیتے نے لفظ دتے نے اور او میں صرف استائی اس دی پڑھ کے پھر میں اپنے اس فضیلت جڑے فضائل دی مجلس نو ختم کر رہا ہوں توجہ رکھنا اس دی بنیاد میں جناب رسالت ماں محبوب خدا دے ایک فرمان اتے رکھی کہ جتھے محمد مصطفیٰ نے فرمایا بڑی واضح ایک حدیث ہے آپ نے فرمایا لا یجود عہد الصراط الا من كتب له علی الجواد سنو لوگو توجہ ہے نا میرے پاس حدیث رسول ترجمہ کر رہے ہیں بسم اللہ جی آئے ہیں آؤ جی بیٹھو نجم آئے نہیں بسم اللہ فرمان رسول ہے کہ سنو لوگو کوئی بھی گزر نہیں سکتا صراط تو اس کوئی نے سیگے جنہوں نے کسی دی تخصیص نہیں کہ فلاں تو علاوہ یا میری مراد فلاں دے بارے چ نہیں اس کوئی بھی تمام نبی بھی آندے نے آئمہ بھی آندے نے حوراں نے جنت ملائکہ مقربین میرا تھوڑا وجود میں نہ کوئی باٹے خان کیوں نہ ہوئے کوئی صراط تو گزر نہیں سکتا کوئی جنت جمج نہیں سکتا جب تک میرے مولا رسول دے فرمانے جب تک اس دے ہاتھ وچ میرے ویر علی دا لکھیا ہویا اجازت نامہ نہ ہو علی دے ہاتھ دا ٹکٹ ہو اس نے پھر سبھی ذرا تو دا ذائقہ تبدیل کرنے واسطے کیونکہ میں پڑھیا ذرا ایک دو سکیل چیزاں بیان کیتے ہیں اس نے میری توقع دے بعد تسی بہت خوبصورتی نال سنے ہیں میں اقرار کرنا لیکن عوامی چیز پیش کر رہے ہیں ہاں جی بسم اللہ ہاں وہی جنت میں جائے گے جو علی والے ہیں سبحان اللہ جیو جی جیو شاہ جی ہاں بھائی ہاں جی وہی جنت میں جائے جو علی والے ہیں وہی جنت میں جائیں گے جو علی والے ہیں وہی جنت میں جائیں گے جو علی والے ہیں وہی جنت میں جائیں گے جو علی والے ہیں وہی جنت میں جائیں گے جو علی والے وہی جنت میں جائیں گے جو علی والے ہیں وہی جنت میں جائیں گے جو علی والے ہیں حشر کے دن کی گرمی میں علم کی چھاؤں تلے وہی کچھ بخت آئیں گے جو علی اچھا بھائی جائیں گے میں اس کی تکرار کر رہا ہوں سبحان اللہ لو جی بابا جی کے حکم کی تعمیل میں اس جملے نو پھر دوہرا رہا ہوں خصوصاً میں تکرار کر رہا ہوں جائیں گے دا تکرار کر رہا ہوں بڑے خوبصورت انداز ٹیکنیکل انداز
تکرار تو مراد یہ نہیں جائے پیٹیشن کر رہے ہیں دہرا رہے ہیں اور وہ بے معنی نہیں اس واسطے دہرا رہے ہیں کہ اس کا مفہوم ہے کہ یقیناً جائیں گے ضرور جائیں گے توجہ رکھنا میں آخ رہا ہاں بھائی وہی جنت میں جائیں گے جو علی والے ہیں وہی جنت میں جائیں گے جو علی والے ہیں حشر کے دن حشر کے وہی جنت سبحان اللہ سبحان اللہ ہاں جی وہی جنت میں جائیں گے جو علی والے ہیں وہی جنت میں جائیں گے جو علی والے ہیں حشر کے دن حشر کے سبحان اللہ مجلس سے میری توقع تو بالا تسی سن رہے ہیں جی میری یہ شکیل نظمہ ادبی نظمہ میں تسی بہت خوبصورتی نہ سنیے اور یہ عوام جی پیارے دوستو بس میں ہوں وائنڈ اپ کر رہا آخر دن چونکہ میں نے حکم ملے ہے بابا دلت چھوڑی میرے کو بیٹھے نہیں ربانی بیٹھے نہیں اسے دے میں اس مجلس کو اختتام میں اپنا جڑا حصہ ہو گیا بہت خوبصورتی نال میں سمی میں کل تو ممنون و متشکرا کہ تسا میری بڈھڑی کمزور ناتواں تھکی ہوئی آواز نے اپنے پاک مرشد دی ولا اور محبت دے حوالے نال جس خوبصورتی نال تسی قبول کیتا ہے اگر میں اس واسطے تہاڈا شکر گزار نہ ہواں تے میری کم ظرفی ہے میں شکر گزار ہاں جی بسم اللہ آخر دے وچ اوہی نظم کہ جڑی دنیا چ پاکستان چ نہیں دنیا چ میری پہچان دا سبب اور ہر مومن دے دل وچ جس نے گھر بنایا ہے اس تے میں اختتام کرنا میں حکم پیش کرنا بغیر کسی وضاحت دے اس واسطے کہ سینکڑوں نہیں ہزاروں مرتبہ میں شرف حاصل ہویا ہے نظم ہزاروں مرتبہ تہاڈی خدمت پیش کرن دا اور ہزاروں مرتبہ پڑھی ہوئی نظم تہاڈے حکم دی تعمیر وچ میں پیش کر رہا ہاں آدرائے تفنن گل کر رہا محسوس نہیں کرنا چونکہ آخر تے میں اس نو شروع کیتا ہے تے او ایک پنجابی دا ایک مقولہ ہے نا شاید کسی دا آخیر خراب نہ ہوئے ذرا تسی اپنے جذبے چ بھی بلندی رکھنا جی اوتے رکھنا جنہ ہونی والے کے پیار میں Thank you.
سن اے جملہ میرا بھی سن اجازت دے میرے مرشد نے میری زبان ناقص سن ایک جملہ مختصر لیکن معنی مفہوم نال پر نکلوایا ہے کہ زندگی وہ ہے جڑی مرشد علی دے پیار گزری ہن فرد ثانی اس نے انٹونیم اس نے مترات بارش گل آکھیاں جڑی زندگی ولائے علی تو خالی ہے محبت علی تو محروم ہے مومن دی نگاہ چ او زندگی کیسی ہے ہمائی علی ولی کے پیار میں کٹے تو زندگی ہے یہ علی ولی کے پیار میں کٹے تو زندگی ہے یہ ولائے مرتضیٰ نہ ہو تو موت سے بری ہے علی جی بلا تم غیر زندگی مردار دی زندگی یہ موت اس تو بہتر ہے اور میں وہ الہان پیش کرنے ہیں جڑا تہاڈا انتہائی پسندیدہ ہے اور اس مصرے دی زینت بن چکا ہے ہاں بھائی علی